أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسی طرح نیکی کرنے کی توفیق دیتا رہے. یا اللہ پاک شیطانی عملوں سے ہمیں دور رکھ. یا اللہ پاک ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھ اور ہمیں نیکی کی توفیق ادا کر. یا اللہ پاک ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. یا اللہ پاک شیطانی کاموں سے ہمیں دور رکھ اور نیکی کے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. تو بڑا غفور رحیم ہے. آمین. سمامی لے لگا چاہتا ہوں.